ہوں، میرا اصول ہے کہ سب سے پہلے سلام کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاءکم من اللہ نور کتاب مبین صدق اللہ العظیم۔ حضرات گرامی، معزز سماعین، شمع رسالت کے پروانہ، غوث اعظم کے دیوانہ، اولیاء اکرام کے ماننے والو، میری ملت کے نوجوانو، آؤ اس رسول اقدس کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں جن کے اشارے پر ساری کائنات گردش کرتی ہے، نگاہیں اٹھ جاتی ہے مادی، طاقتوں کا پسینہ آنے لگتا ہے۔ ایک بار کوئی انگلی کا اشارہ فرما دے تو ڈوبا ہوا سورج منزل سے پلٹ آتا ہے۔ آؤ اس رسول اقدس کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں جن کی حکومت چاند کی چاندنی پر ہے، سورج کی روشنی پر ہے، اور جن کی حکومت دریاؤں کی توانی پر ہے اور سمندر کی روانی پر ہے۔ آؤ اسی رسول ہاشمی کی بارگاہ میں محبت کی ڈالیاں نچھاور کریں جن کو خدا تعالیٰ نے کہیں مدثر فرمایا ہے، کہیں مزمل فرمایا ہے، کہیں سراج و منیرہ فرمایا ہے، کہیں بشیر و نذیرہ فرمایا ہے، کہیں یا ایھا النبی فرمایا ہے، اور کہیں یا ایھا الرسول فرمایا ہے۔ آئے اسی رسول کے عشق و محبت میں سرشاد ہو کر درود شریف کا نذرانہ پیش کریے۔ اور یہ بابا دے بلند، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ حضرات، پروردگار عالم اپنے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، قد جاءکم من اللہ نور کتاب مبین، تحقیق آ گیا تمہارے پاس اللہ کی جانب سے ایک نور روشن کتاب۔ اے کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر صرف اہل سنت و جماعت ہی نہیں کرتے بلکہ حضر تعصب کے رخ اتار کر نگاہ محبت سے قرآن حکیم کا مطالعہ کرے تو اچھی طرح یہ بات عام ہو جاتی ہے کہ خود خدا اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کا ذکر فرما رہا ہے۔ ارشاد ربانی ہوتا ہے، قد جاءکم من اللہ نور کتاب مبین، تو پھر یہ بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ میرے نبی کی شان کوئی نہیں مٹا سکتا۔ اسی منظر کشی کو دیکھ کر میرے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی ارشاد فرماتے ہیں، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے ادا تیرے، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے ادا تیرے، اور نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، اور نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے آئینۂ نور تیرا سب گرانا نور کا، تو ہے آئینۂ نور تیرا سب گرانا نور کا۔ اب آئے میں آپ کے ذائقے کو تبدیل کرنے کے لیے تھوڑا اس طرف لے کے چلتا ہوں، فلک کو خوبصورت سجایا نہ ہوں نہ کسی شاد اویت سایہ نہ ہوں نہ میں عرش کرسی نہ چلتا رہے شب روز دے نہ ہوں نہ نظارے نہ جنو بشر دے نہ کوئی پرندہ حیاتی مماتی نہ مغے نہ زندہ۔ یہ تو اب کی بات ہے نا، فلک کو خوبصورت سجایا نہ ہوں نہ کسی شاد اویت سایہ نہ ہوں نہ میں عرش کرسی نہ چلتا رہے شب روز دے نہ ہوں نہ
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اسلام عالمگیر، جشن عید میلاد النبی، اسی اس آقا دی ولادت دی قائل ہاں، بولو اسی اس آقا دی ولادت دی قائل ہاں، کدے اٹھدی سی کدے بیٹھدی سی، کدے اٹھدی سی کدے بیٹھدی سی، او ٹکدی ٹنگی رہندی سی، کدے اٹھدی سی کدے بیٹھدی سی، او ٹکدی ٹنگی رہندی سی، اونوں کوئل نال بٹھاندا سی، اونوں کوئل نال رلاندا سی، نوں سارے پاسوں رہ گئی ہے، نوں سارے پاسوں رہ گئی ہے، سرکار دے منہ بہ گئی ہے، سارے پاسے رہ گئی ہے، سرکار دے بوے بہ گئی ہے، جو سارے پاسے رہ گئی ہے، سرکار دے بوے بہ گئی ہے، آخر وچ او بوا ملیا ہے، جد کوئی نہالی مڑیا ہے، آخر وچ او بوا ملیا ہے، جد کوئی نہالی مڑیا ہے، رحمت دا چولا جلیا ہے، سرکار دا بوا کھلیا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، رحمت دا چولا جلیا ہے، رحمت دا چولا جلیا ہے، سرکار دا بوا کھلیا ہے، ایک لونڈی باہر آئی ہے، دائی ول چھتی پائی ہے، اور باہر نے اٹھایا ہے، پہلے میں نو اے فرمایا ہے، ادرو نال جانا بے، آ ادرو نال جانا بے، ایک نوری مکھ دکھاوا بے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، اتنوں نال جانا میں ایک نوری مکھ دکھاواں میں، سڑے بیڑے ہو چن چڑیا ہے، سڑے بیڑے ہو چن چڑیا ہے، دی چلے کلمہ پڑھیا ہے، سڑے بیڑے ہو چن چڑیا ہے، دی چلے کلمہ پڑھیا ہے، سڑے بیڑے ہو چن چڑیا ہے، دی چلے کلمہ پڑھیا ہے، گئی نال حلیمہ دائی ہے، دی نظر سونے ول پائی ہے، گئی نال حلیمہ دائی ہے، دی نظر سونے ول پائی ہے، دل پھڑ کے اپنا بہ گئی ہے، دل پھڑ کے سبحان اللہ سبحان اللہ علینا للبلاغ، السلام علیکم.